اما بعد از بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم موزید مرید چوچی مترمه پرینسیپا صاحب اور میرے ساتھیو السلام علیکم. آج مجھے جس موضوع پر لب خوشائی کرنے کا موقع ملا ہے اس کا عنوان ہے آزادی ہزار نعمت ہے. خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی نہ ہو جس کو خود اپنی آنکھ کی حالت بدلنے کا. اللہ نے ہمیں بے حساب نعمتوں سے نوازا کیا مگر سب سے بڑی نعمت آزادی ہے. آزادی کی قدر و قیمت سے معمول ہوتی ہے. جس نے غلامی کا مزہ چکھا ہو اور یا جس سے آزادی چھین گئی ہو آزادی ہے. ہم آزادی میں سلاد لیتے ہیں. غلامی کا دور گزارے نہ صرف سردی سے زیادہ کر عرصہ گزارا گیا. اب ہم آزاد ملک میں آزاد شہر